علیہ وسلم کی شان پہ کچھ لوگ کہتے ہیں ہماری تمہاری پہلا بسر تھے ماذا اللہ یوں کہتے ہیں اللہ کے پیارے رسول کو پردے کے پیچھے کا علم نہیں تھا لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے آمینہ کے لال کو وہ سب کچھ عطا فرمایا تھا آمینہ کے لال جو ہو چکا وہ بھی جانتے ہیں اور جو ہونے والا ہے وہ بھی جانتے ہیں سب کچھ عطا فرمایا تھا تو کچھ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول کو علم غیب نہیں تھا تو پھر کوئی ایسا منانی میاں جیسا کلندر کہتا ہے کہو نا سبحان اللہ بندر کو کلمہ پڑھواؤ پھر کہتا جیسے تھے تو نے سورج کو لوٹاؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے بندر کو کلمہ پڑھواؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے تو نے سورج کو Bye.